بسم اللہ الرحمن الرحیم جی دوستو کی حال ہے سب ٹھیک ہو اللہ تعالیٰ سب خوش رکھے جی تو اج جڑا نا دوبارہ اسی جڑا ولاگ بنا رہے ہیں وہ ایو ایک خرگوشاں نے چھ بچے کڈے سن جوڑے نے وہ دے وچوں جڑا نا ایک خرگوش جڑا نا وہ مرغیاں مارتا ہے بڑی جڑا نا سویرے سویرے بیڈ نیوز ملی ہے تے غلطی جڑی وہ ساڈی اپنی ہے کیونکہ خرگوش اور توتے نال مرغے سیل جڑنا ایک حال دے اندر جڑنا بند نے تو وہ سیل مرغے نے جڑنا کہ انہوں پنجا مار کے نا تو بچہ سی تو انہوں مارتا ہے کار دے سارے پریشان نے خرگوش دے مرنے جڑنا کیونکہ چھے بچے سن تو جوڑا جوڑا سن تو دوستان جنہوں کیا دے سکتا انہوں ایک گفٹ کرانگے تو اللہ خیر کرے انشاءاللہ ویکھو اگوں جی جڑنا وہ صحیح جی تیار ہے بچے دن واسطے ان شاء اللہ سب سے پہلے میں تمہیں خرگوش دکھانا وا جڑے بغیر رہ گئے نے پانچ بچے اور ایک جڑا خرگوش مر گیا وہ بھی میں تمہیں دکھانا وا بڑا پیارا سی ماشاء اللہ تو چلو سب سے پہلے میں تمہیں خرگوشوں کے بچے دکھاواں ماں نال دے تے چار بچے ہو جے وہ نال دودھ بھی پی رہے اپنی ماں دا وہ دیکھو چار بچے ہیں دیکھو ماشاء اللہ جی آ رہے ہیں سارے ہی علیحدہ علیحدہ دو آ گئے نے تیسرا ہے چوتھا بھی آ گیا جی تو پنجواں بھی آ گیا جی پانچ ماشاء اللہ بچے جڑے آ گئے نا باہر انہوں نے ماں پیو جی بڑا افسوس ہویا ہے خرگوش کا بچہ جڑا وہ سیل مرغے نے مارتا ہے پریشانی بہت زیادہ ہوئی ہے پانچ نہیں آ رہے ہاں چھواں مر گیا ہاں پنجی ایڈے سونے جوڑا جوڑا ہاں جوڑے جوڑے سارے کاری پلا سال دینا ہی جوڑا ہوں کتنے قابو ہونے نے آئی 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 پڑ لا ہو پڑ لا